अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। लतदाद रुदोसलाम बेशुमार रुदोसलाम मेरे और आपके प्यारे तसोने तमन्नों आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, आपकी आल पर और आपके असहाब पर। जी अजीज़ दोस्तों, ये एक बार फिर हमें बशीर ख़ान साहब ने सवात के इलाके कलाम से एक ताज़ा तरीन क्लिपिंग बना के भेजी है, जिसमें वो कलाम बाज़ार के इसी तरह मुख्तलिफ पॉइंट्स के जो हैं वो विजुअल्स हमें दिखाएंगे। और साथ साथ आपको आज हम ये भी दिखा रहे हैं कि सवात के इलाके कलाम में रेस्टोरेंट होटल कौन कौन से खुले हैं और क्या यहाँ पर टूरिस्ट आ रहे हैं कि नहीं आ रहे हैं। ये सारी डिटेल हमारी आज की इस वीडियो में होगी। इस वीडियो में आगे चल के हम आपको बताएंगे कि आगे किस दिन को सवात के इलाके कलाम में और इसके मुज़ाफ़ात के जो इलाके हैं वहाँ पर बर्फ़बारी मुतवक्को है। तो ये वीडियो एंड तक देखिएगा। इंशाल्लाह ये 10 मिनट की वीडियो ना सिर्फ आपको खूबसूरत तरीन मनाज़र दिखाएगी, बल्कि हम कोशिश करेंगे कि आपको वो पूरी डिटेल्स फराहम करें जिसके लिए आपने ये वीडियो देखने का फ़ैसला किया है। आपको मायूसी नहीं होगी। सर, मुझे आज की इस वीडियो में सवाल का भी जवाब दीजिएगा कि आप में से कौन दोस्त यहाँ पर आना चाहते हैं और किन लोगों ने इस महीने में सितंबर या अक्टूबर में यहाँ का सफ़र किया है, और बर्फ़बारी देखने के लिए कौन मुतमन्नी है और कौन कलाम के इलाके में बर्फ़बारी देखने के लिए आना चाहते हैं। मैं आपके कमेंट्स का इंतज़ार करूँगा। कलाम पाकिस्तान की खूबसूरत तीन जो वादी सवात है उसका एक खूबसूरत तरीन इलाका है, और इसे अगर हम बेस कैंप कहें तो गलत नहीं होगा, क्योंकि कलाम में आकर जब आप ठहरते हैं तो फिर यहाँ से आगे यहाँ की इस वादी की खूबसूरत रंग देखने के लिए लोग जीपों पर और फिर इसके आगे कमोबेश 30 से 35 किलोमीटर से 50 किलोमीटर तक आगे सफ़र करते हैं। यहाँ तक पहुँचने के लिए आपको पहले मैंगोरा, फिर उसके बाद मुख्तलिफ़ रास्तों से, यानी कि 2 रास्ते हैं, वहाँ से कबीन जब्बा वाला भी रास्ता है और नारवल चार बाग और मदियन वाला भी रास्ता है। दोनों रास्तों से फिर आप बहरीन पहुँचते हैं और फिर बहरीन पहुँचने के बाद फिर आप कलाम तक पहुँचते हैं। बहरीन तक पहुँचने के लिए आपको शानदार सड़कें मौजूद हैं। आप अपनी गाड़ी पर बआसानी आ सकते हैं, लेकिन उसके बाद फिर आगे जो आने के रास्ता है वो कुछ थोड़ा सा ख़राब इस लिहाज से, गाड़ी हर किस्म की आती है, लेकिन सैलाब के बाद से वहाँ पे कारपेटिंग नहीं हुई, लेकिन कच्चे पैचेज़ हैं वो तकरीबन 11 के करीब है। ये देख सकते हैं कि इस वक्त जो सवात के इलाके कलाम में आज जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ तो जुम्मे का रोज़ है और आज 26 सितंबर है। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर काफ़ी सारे रेस्टोरेंट भी ओपन है, होटल भी ओपन है, लिहाजा आपको ना रहने की प्रॉब्लम है ना खाने पीने की प्रॉब्लम है। इस मौसम में भी आप आ सकते हैं, और इस मौसम में भी अगर आप आते हैं तो सबसे बड़ा एडवांटेज तो ये है कि इस वक्त सवात के इलाके कलाम समेत मालम जब्बा, कबीन जब्बा, अतरोड़ वैली, तमाम इलाकों में इस वक्त रश नहीं है और मौसम भी बड़ा ज़बरदस्त है। होटलों के किराए मुनासिब हैं। 2,2500 लेकर आपको 5 से 6,000 रुपये तक अच्छे से अच्छा रूम मिल जाता है। बहुत ज़्यादा VIP होटल लेना है तो उनमें भी 50% ऑफ है, और अक्सर होटल जो हैं जिनमें 20,000 रुपये 25,000 रुपये का कमरा है वो इस वक्त 10 से 12,000 रुपये में वो भी अपनी सर्विसेज दे रहे हैं जो खुले हैं। उनमें मैक्सिमम जो बड़े होटल हैं वो अपने ऑपरेशन क्लोज़ कर देते हैं 1-2 महीने के लिए, या फिर वो अपनी जो मेंटेनेंस है उसका काम शुरू कर देते हैं, क्योंकि आगे एक भरपूर सीज़न आने वाला है। जी हाँ, सीज़न कौन सा? क्योंकि वादी कलाम सवात का वो इलाका है कि जो कि साल के 12 महीने खुला रहता है। यहाँ बर्फबारी की वजह से नारान की तरह ना सड़कें बंद होती हैं और ना ही यहाँ का कारोबार बंद होता है, बल्कि दुनिया भर से क्या पाकिस्तान से भी यहाँ पर काफ़ी सारे दोस्त सिर्फ बर्फ़ देखने के लिए आते हैं। ये होटल कलाम है और इसके आप देख सकते हैं कि ये यहाँ पर बशीर भाई भी मौजूद होते हैं। अगर आप यहाँ पर आना चाहते हैं तो आपको ये अपनी सर्विसेज दे रहे हैं। होटल ओपन है, इसके कमरे बड़े ज़बरदस्त हैं और सामने बरामदा और बड़ी एक खूबसूरत किस्म की यहाँ पर एक लोकेशन पर ये होटल वाक़ है कि इस तरह के यहाँ के आप सैन में बैठें तो सामने से आपको पूरा कलाम नज़र आएगा। जी हाँ, ये ऊपर तहसील रोड इस पे वाक़ है और बिल्कुल जो चौक है जिधर से तहसील रोड की जाती है उससे हार्डली पैदल चलते हुए 2 से 3 मिनट का रास्ता है, और आप आसानी यहाँ बैठकर खूबसूरत तरीन मंजर को एंजॉय कर सकते हैं। यहीं से ये बशीर भाई आपको वीडियो बना कर दिखा रहे हैं कि सामने आपको पहाड़ियाँ नज़र आ रही हैं, नीचे आपको कलाम नज़र आ रहा है। ये इनके रूम है जिनमें आपको सिंगल रूम भी अवेलेबल होंगे और इसी तरह स्वीट रूम भी यहाँ पर अवेलेबल है, यानी कि एक कमरे के अंदर दूसरा कमरा, ये सहूलत भी मौजूद है। इसी के अलावा यहाँ पर बशीर भाई का अपना गेस्ट हाउस भी है जिसमें आप ज़्यादा लोग हैं अगर तो 4-5 कमरे हैं उनके, तो उसमें
بیڈ نہیں لگے ہوئے لیکن گدے موجود ہیں، کارپیٹ ہے، صاف ستھرا ماحول ہے، اور اس میں اگر آپ زیادہ بڑی فیملی ہیں، 5 سے 6 فیملیاں بھی وہاں پر بڑی آسانی آ سکتی ہیں، یعنی کہ 20-25 لوگ ہیں، یا آپ نوجوان ہیں اور زیادہ تعداد میں، اور آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا کم سے کم خرچہ اور رہنے کا، تو آپ وہاں جا سکتے ہیں۔ یہی اس ہوٹل کے اوپر والے کمرے سے یہ نظارہ ہے، جہاں سے نیچے سارا کلام کا بازار نظر آتا ہے۔ یہ اوپر سمجھ لیں کہ تحصیل روڈ پر جب آپ چڑھتے ہیں تو تحصیل روڈ شروع ہی ہوتی ہے، چوک کے بالکل ساتھ ہی یہ ہوٹل واقع ہے۔ سامنے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ دور پہاڑوں پر اب وہ جو گرینری ہے وہ اب کم ہوتی جا رہی ہے، کیونکہ اب موسم آنے لگا ہے برف باری کا۔ جی ہاں، کلام کے اندر جو برف باری ہے فی الحال تو میں نہیں کہہ سکتا کہ شہر کلام میں آئے گی، لیکن ایک چیز ابھی موسم نے انگڑائی لی ہے، اور مجھے جو موسم 2 اکتوبر کو نظر آ رہا ہے، اس 2 اکتوبر کو وہ کہہ رہے ہیں کہ 40% بارش کا چانس ہے، لیکن کسی پہر کہیں کیونکہ ٹمپریچر کم ہو رہا ہے تو پھر اوپر ماؤنٹین والی سائڈ پر پھر برف باری کا بھی امکان ہے، اور 30% چانس ہے برف باری کا۔ ٹمپریچر دن بدن کلام کا کام ہوتا جائے گا، اور دن کو اگر دھوپ ہے تو پھر تو آپ آسانی اس طرح بغیر کوئی سویٹر پہنے آپ گزارا کر سکتے ہیں، لیکن اگر دھوپ نہیں ہے، بادل اور بارش ہے، تو پھر بغیر سویٹر آپ نہیں رہ سکتے۔ ہوائیں چلنا شروع ہو گئی ہیں، ابھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کس طرح یہاں پر جو باہر لٹکے ہوئے کپڑے وہ ہل رہے تھے۔ اس کے علاوہ یہاں پر پھر اب اگر آئیں تو اپنا پورا ٹھنڈک کا بندوبست کر کے آئیں۔ جی ہاں، کیونکہ ٹمپریچر 6 اور پھر آگے بڑھتا ہوا -2، یعنی کہ پھر مجھے یقین ہے کہ کہیں جا کے 5-6 اکتوبر کو یہاں پر ہمیں پہلی ہلکی برف باری دیکھنے کو مل سکتی ہے۔ یہ اڑتی ہوئی چادریں ہمیں اس بات کا اندیہ دے رہی ہیں کہ اب ہوائیں چل پڑی ہیں، اب یہاں پر برف باری کا موسم آنے لگا ہے۔ اور اس دفعہ یہ بتایا جا رہا ہے چونکہ پچھلے 2 سے 3 سال اتنی برف نہیں پڑی ہے، اور اس بار موسم سرما کا جو سیزن ہے وہ بڑا طویل ہونے والا ہے، بہت جلد برف باری پڑنا شروع ہو جائے گی اور بہت دیر تک برف پڑتی رہے گی۔ اور یہاں برف باری کے حوالے سے بھی آپ کو کچھ چیزیں ذہن نشین کر لینی چاہیے۔ سب سے پہلے تو سب سے سیف طریقہ یہاں پر آنے کے لیے یہی ہے کہ آپ بیرین تک آئیں، وہاں اپنی گاڑی پارک کریں اور آگے پھر جیپ کا استعمال کریں، اور مقامی لوگ اویلیبل ہیں جو کہ آپ کو ہم بھی پرووائڈ کر سکتے ہیں کہ جیپ کا سفر آپ کریں، تب پھر آپ کو کسی قسم کی کوئی پریشانی نہیں ہے، چاہے کچھ بھی ہو جائے جیپ والا آپ کو کلام تک پہنچائے گا، بلکہ یہاں آ کر آپ کو برف باری سے بھرپور انجوائے کرانے کے بعد واپس بھی بافیصد لے کے جائے گا۔ آپ اپنی گاڑی پہ آنا چاہیں تو بھی آ سکتے ہیں، کیونکہ یہاں کی ایڈمنسٹریشن سڑکوں سے برف ہٹانے کے لیے لگاتار کام کرتی ہے، اور بالفرض کہیں تھوڑی بہت کوتاہی ہو جائے تو یہاں کی جیپ ایسوسی ایشن اور ہوٹل ایسوسی ایشن بہت تگڑی ہے، فوراً سے اپنی مشینیں لا کر وہاں سے روڈ کو کلیئر کر کے سیاحوں کی مدد کے لیے پہنچ جاتے ہیں۔ گویا ہم یہ کہیں کہ یہاں کی جیپ اور ہوٹل ایسوسی ایشن کا دل سیاحوں کے ساتھ دھڑکتا ہے تو غلط نہیں ہوگا۔ یہاں کے لوگ محبت کرنے والے، مہمان نواز اور اپنے کام سے بھی وفا کرنے والے اور پیار کرنے والے ہیں، کیونکہ اگر وہ سیاحوں کے ساتھ اس طرح پیش آئیں گے تو تبھی ان کا کاروبار بھی آگے چمکے گا۔ تو میں یہاں پر ان کی اس کاوش پر انہیں شاباش دیتا ہوں، اور ہوٹل ایسوسی ایشن اور جیپ ایسوسی ایشن ہے اس کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ کسی بھی ایسے مرحلے میں وہ حکومت کے ساتھ مل کر پھر راستوں کی صفائی کے لیے سرگرم عمل ہو جاتے ہیں۔ یہ پچھلے 2-3 سال سے ہی ہم آپ کو بتا رہے ہیں، ہماری پچھلے سال کی بے شک کلام کی برف باری کی ویڈیو اٹھا کر دیکھیں، اس میں آپ کو ہم بتا رہے ہوں گے کہ یہ لوگ سر فہرست کام کرنے میں لگے ہوتے ہیں۔ یہاں کا سوشل میڈیا، چاہے وہ نصر اللہ بھائی ہوں، بشیر بھائی ہوں، ذیشان بھائی ہوں، کوئی بھی ہوں، سبھی لوگ اسی کام میں جڑے ہوتے ہیں کہ کسی نہ کسی طریقے سے سیاحوں کی خدمت کی جا سکے۔ اچھا، ایک اور چیز بھی آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ جو ہوٹل ابھی تک کھلے ہیں، آپ بشیر بھائی سے رابطہ کر سکتے ہیں اور ہوٹلوں کی بکنگ بھی کرا سکتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو یہ اگر آپ لوکل آتے ہیں تو اگر آپ اچھی گاڑی تک یہاں تک پہنچنا چاہتے ہیں تو پھر تو ممکن نہیں ہے، کیونکہ بحرین تک اچھی بڑی گاڑیاں آتی ہیں، مختلف سروسز چلتی ہیں، لیکن آگے آنا مشکل ہے۔ اور اگر آپ فیصل موور یا کوئی اس طرح کی بڑی ہیوی لگژریز کوچز میں آنا چاہتے ہیں تو پھر آپ خواجہ خیلہ تک آ سکتے ہیں یا پھر منگورا تک، وہاں سے آگے پھر 2 سے 3 دن کا آپ ٹور لے کے اس طرح کی اچھی بڑی گاڑیوں میں آگے آپ سفر کر سکتے ہیں۔ نہیں تو پھر آپ کو لوکل ٹرانسپورٹ بھی چلتی ہوئی دکھائی دیتی ہے، جو کہ ٹوٹا ہائیس وغیرہ ہے لوکل روڈ پہ، وہ سارا دن چلتے رہتے ہیں۔ اگر پھر بھی نہیں، اگر آپ نے پنڈی سے کسی کوسٹر میں ہی آنا ہے تو رات 11 بجے یہاں سے گاڑی نکلتی ہے، جو کہ صبح ناشتے کے مقام پر آپ کو کلام پہنچا دیتی ہے۔ رات کا سفر کرے
اور صبح صبح آپ کالام پہنچیں اور یہاں کر اس خوبصورت موسم کو انجوائے کریں۔ ان دنوں آنے کا ایک اور فائدہ بھی ہے کہ ابھی جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ 2 اکتوبر، تو یعنی کہ اکتوبر کے پہلی تاریخ تک تو یہ تو کہنا تو غلط ہوگا کہ کوئی راستہ بند ہوگا، ویسے بھی یہ پہلی برفباری ہے، ابھی آغاز ہوگا۔ ابھی تو 15 اکتوبر تک آپ کسی بھی حصے میں جا سکتے ہیں، چاہے وہ ماڈرن جھیل ہے، سیف اللہ جھیل ہے، تروڑ ویلی ہے، گجرات جھیل ہے، یا پھر آگے شاہی باغ اور اس قسم کا علاقہ ہے، سبھی جگہ پر تمام علاقے اس وقت اوپن ہے۔ موسم بھی اچھا ہے اور زبردست قسم کا ڈسکاؤنٹڈ ریٹ بھی ہے۔ تو اگر آپ آنا چاہیں تو بشیر بھائی کی یا ہماری سروسز آپ حاصل کر سکتے ہیں۔ میرا نمبر 0313522204، ملک عبدالصبور میرا نام ہے۔ اجازت دیں، اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔ جیتے رہے، خوش رہیں، آباد رہیں، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔